FIA किस हैसियत से पार्टी रहनुमाओं को नोटिस जारी कर रही है? फवाद चौधरी के इस्लामाबाद में धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा 13 अकाउंट्स में से 2 करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए, जिसकी मुकम्मल तफसीलात दे दी। हुकूमत फॉरेन फंडिंग के मामले को लेकर पागल हो गई। आलमी बनारसी ठग गैर मुल्कियों से गैर कानूनी डॉलर्स लेते हुए पकड़े गए। राना सनाउल्लाह का शेख रशीद के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा इस्लामी टच देने वाले फनकारों को अब कानूनी टच की जरूरत है। हर चोरी पकड़े जाने पर इमरान खान मक्कारी और फनकारी करने लगते हैं। जाली सादिक और अमीन की असलियत कौम के सामने आ गई। आसमानी ताकत और अवाम इमरान खान के साथ, जमीनी ताकतें 15 हुक्मरान पार्टियों के साथ। शेख रशीद का मुखालिफिन पर वार। कहा सियासतदान अपने गंदे कपड़े मीडिया में धो रहे हैं। कर्जे के लिए भी आर्मी चीफ को फोन करने पड़ रहे हैं। अगस्त का महीना बहुत अहम है। इलेक्शन कमीशन के मफरूजों और तजादात के पीछे शरीफों और जरदारी का चेहरा है। राना साहब अपनी औकात के मुताबिक बात किया करें। फवाद चौधरी का राना सनाउल्लाह के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा आप थाना कोहिसार के SHO हैं, इससे ज्यादा आपकी हैसियत नहीं। इलेक्शन कमीशन के फैसले के तहत इमरान खान ने झूठा हल्फनामा जमा कराया। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का फवाद चौधरी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा 8 साल में PTI ने 9 वकील बदले, 50 बार समाअत को मुलतवी कराया। ममनुआ फंडिंग केस पर PTI को मुश्किलात। FIA ने असद कैसर, महमूद रशीद और इमरान इस्माइल को तलब कर लिया। तमाम जोनल हेड डायरेक्टर्स को मरासला भी अरसाल। FIA जोनल्स अपने अपने दायरे अख्तियार में आने वाली कंपनीज व मामलात की तहकीकात करेंगी। हिदायत जारी। PTI के रुकन खैबर पख्तूनख्वा असेंबली मलिक लियाकत अली कातलाना हमले में जख्मी हो गए। भाई और भतीजे समेत 4 अफराद जाँ भक अफराद में पुलिस और नेवी से एहलकार भी शामिल। लियाकत अली KP के 17 लोअर दीर से मुंतखब हुए थे। UAE का पाकिस्तानी कंपनियों में $1 अरब की सरमायाकारी करने का ऐलान। गैस, तवानाई समेत मुख्तलिफ इक्तिसादी शोबाजात में सरमायाकारी होगी, जो तकरीबन $1 अरब तक होगी। पाकिस्तान की माली मुश्किलात, डॉलर्स की ऊंची परवास और अदायगियों के निज़ाम के इस्तेकाम की तवक्को जारी है। सरमायाकारी के नए मौके पैदा होंगे। बलूचिस्तान में सैलाब से मजीद 6 अफराद जाँ बहक, तादाद 176 हो गई। बस्ती मारपाल के शहरी 1 हफ्ते से इलाके में महसूर। नसीराबाद, झलमगसी और डेरा मुराद जमाली समेत मुतादिद सैलाब ज़दा इलाकों में मुतासरीन इमदाद के मुंतज़िर। मस्तोंग में मुतासरीन का इमदाद ना मिलने पर एहतजाज, सड़क ब्लॉक कर दी। मुल्क भर में 8 मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मजालिस। जुलूसों पर इंतहाई सख्त सिक्योरिटी के इंतजामात। जुलूसों के अतराफ के रास्तों को कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद और सिंध में 9 और 10 मुहर्रमुल हराम को डबल सवारी पर पाबंदी आयद। मोबाइल फोन सर्विस भी मुअत्तल रहेगी। और बस ड्राइवर के हाथ से खाना खाते हुए शेर की वीडियो वायरल ने सारिफिन को चौंका दिया। वीडियो में एक बस ड्राइवर को अपने हाथ से एक शेर को गोश्त का टुकड़ा देते हुए देखा जा सकता है। बस ड्राइवर के हाथों में गोश्त का टुकड़ा देखते ही फौरन शेर बस की खिड़की की जानिब बढ़ता है। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद।
बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको बताएं कि पीटीआई के रहनुमा फवाद चौधरी ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि असद कैसर, इमरान इस्माइल और अली जैदी को FIA किस हैसियत से नोटिस जारी कर रही है। 13 अकाउंट्स में 2 करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए, जिसकी मुकम्मल तफसीलात दे दी गई हैं। हुकूमत PTI की फंडिंग के मामले को लेकर पागल हो गई। 25 मई के वाकयात पर हमने GRT तश्कील देने का फैसला किया है। आपको बताएं कि PTI के रहनुमा फवाद चौधरी ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि असद कैसर, इमरान इस्माइल, अली जैदी को FIA किस हैसियत से नोटिस जारी कर रही है। 13 अकाउंट्स में से 2 करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए, जिसकी मुकम्मल तफसीलात दे दी गई हैं। हुकूमत PTI की फंडिंग के मामले को लेकर पागल हो गई है। 25 मई के वाकयात पर हमने GRT तश्कील देने का फैसला किया है। जिसके सरबराह जनाब आसिफ जरदारी साहब हैं और एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन है जिसके सरबराह बिलावल भुट्टो है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो बड़ा ही दिलचस्प जवाब लिखा है। उन्होंने लिखा जी कि हमें तो पैसे जो हैं वो पार्लियामेंटेरियन ने दिए हैं। जरदारी साहब ने कहा कि हमें तो पैसे पार्लियामेंटेरियन ने दिए हैं। नाउ अंडर द लॉ एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को फंड कर ही नहीं सकती। सो पता नहीं इलेक्शन कमीशन ने इसको कैसे जो है ये असूल जो है वो एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन यहाँ से भी आगे चलिए, ये इसमें और बड़ी मज़ेदार जो हैं वो कहानियाँ हैं। 41 करोड़ 47,27,27,779 ये ओपनिंग फंड अकाउंट है 41 करोड़ रुपए का 2011 में पीपल्स पार्टी का। लेकिन ओपनिंग अकाउंट का सोर्स नहीं बताया गया कि इतना पैसा जो आया था वो कहाँ से आया था, और ऑडिटेड भी नहीं है। और अगेन इसके ऑडिटर्स जो हैं वो मौजूद भी नहीं हैं। इसी तरीके से जो पार्टी लीडर है उसका सर्टिफिकेट ही मौजूद नहीं है। इन्होंने जनरल सेक्रेटरी को कहा कि आप सर्टिफिकेट दे दें, हालांकि अंडर द लॉ पार्टी लीडर ने सर्टिफिकेट देना है और इसमें उन्होंने अपना जो है वो सर्टिफिकेट ही जो है वो नहीं लगाया। इसके बाद एक और भी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि इन्होंने जो पीपल्स पार्टी ने जो अपने एक्सपेंस जाहिर किए वो 2 करोड़ 56 लाख, 3 करोड़ 64 लाख, 3 करोड़ 55 लाख अपने एक्सपेंसेस जो हैं वो इन्होंने शो किए। लेकिन ये एक्सपेंसेस कहाँ किए, कैसे किए, इसकी भी कोई जो तफसील है वो अकाउंट्स में मौजूद नहीं है, जो कि सेक्शन 6 सब सेक्शन 3 की जो है वो क्लियर वायलेशन है। टोटल पैसा जो ओपनिंग था वो 41 करोड़ 42 लाख है। आलमी बनारसी ठग गैर मुल्कियों से गैर कानूनी डॉलर्स लेते हुए पकड़े गए। राना सनाउल्लाह का शेख रशीद के बयान पर रद्द-ए-अमल, कहा कि इस्लामी टच देने वाले फनकारों को अब कानूनी टच की ज़रूरत है। हर चोरी पकड़े जाने पर इमरान खान मक्कारी और फनकारी करने लगते हैं। इमरान खान ने 8 साल की कोशिश की फॉरेन फंडिंग केस का फैसला न आने दिया। जाली सादिक और अमीन की असलियत कौम के सामने आ गई है। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह व साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि आसमानी ताकत और अवाम इमरान खान के साथ, जबकि ज़मीनी ताकतें 15 हुक्मरान पार्टियों के साथ हैं। कहा सियासतदान अपने गंदे कपड़े मीडिया में धो रहे हैं। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग का कहना था कि कर्जे के लिए भी आर्मी चीफ को फ़ोन करने पड़ रहे हैं। अगस्त का महीना अहम है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के मफरूज़ों और तजादात के पीछे शरीफों और जरदारी का चेहरा है। साबिक वफाकी वज़ीर का कहना है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है। ज़ेर मुबादला के ज़खायर, तरसीलात और एक्सपोर्ट कम हो रही हैं। वज़ीर ख़जाना एक हफ़्ता टैक्स लगाते हैं और दूसरे हफ्ते उसे उठा लेते हैं। उनका मज़ीद कहना है कि अब तक की सारी आइनी तरमीम मुल्क के लिए नहीं, उनकी ज़ात और मफाद के लिए की गई हैं। शेख रशीद ने यह भी कहा कि सैलाब से मुतालिक फ़ोटो खिंचवाने पर जोर है, जबकि स्टेट बैंक का गवर्नर मुकर्रर करने का उनके पास वक्त नहीं। इलेक्शन कमीशन के फैसले के तहत इमरान खान ने झूठा हल्फनामा जमा कराया। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का फवाद चौधरी के बयान पर रद्द-ए-अमल, कहा 8 साल में PTI ने 9 वकील बदले, 50 बार समाअत को मुलतवी कराया, हाई कोर्ट में 11 पटिशन्स दायर की।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि उन्हें सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। फवाद चौधरी ने राना सनाउल्लाह को सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने राना सनाउल्लाह के बयान का स्क्रीनशॉट ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा कि राना साहब अपनी औकात के मुताबिक बात किया करें। आप थाना कोहिसार के SHO हैं, इससे ज़्यादा आपकी हैसियत नहीं। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत के तर्जमान फयाजुल हसन चौहान ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि चोरों का टोला तमाम वसाइल इस्तेमाल करके नाकाम हुआ। इमरान खान शाहीन सिफत कायद के तौर पर अपना लोहा मनवाते चले जा रहे हैं। इमरान खान को वज़ीर आज़म बनता देखकर इनकी नींदें उड़ी हुई हैं। ये जानते हैं कि इमरान खान का मुकाबला अवाम में नहीं किया जा सकता। ज़िमनी इंतखाबात में अवाम ने इमरान खान पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया, उसमें हमारे इस बयानिए की जीत भी हुई। अब वो इसमें से अपने मतलब का वेस्टर्न इंटरेस्ट निकाल कर अपनी नाजायज ख्वाहिशात को तस्कीन पहुंचाना चाहते हैं। अंदरूनी बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में वो ये समझते हैं कि इमरान खान का मुकाबला आवाम में नहीं किया जा सकता। उनको समझ आ चुकी है कि इमरान खान का मुकाबला जमहूरी तरीके से नहीं हो सकता। वो इस चीज़ को जान चुके हैं कि इमरान खान का मुकाबला पार्लिमानी जमहूरियत के अंदर वोटों के ज़रिए से, आवाम के ज़रिए से, आवाम की मोहब्बत के ज़रिए से, आवाम की राय के ज़रिए से, आवाम की चाहत के ज़रिए से नहीं कर सकते। वो ये सारे इकट्ठे मिलकर भी 14-15 पार्टियाँ ये मिलकर भी ज़लीलो ख़ार है इमरान खान के मुकाबले में, PTI के मुकाबले में। इन्होंने प्रोग्राम अब ये बनाया कि इस ममनुआ फंडिंग केस में से कुछ ऐसा सिलसिला किया जाए कि इमरान खान साहब को पाकिस्तान की सियासत से माइनस किया जाए। जो तहरीक अदम एतमाद लाने से पहले भी इन्होंने कोशिश की थी, जिसकी कल असद उमर साहब जो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने गवाही दे दी। लेकिन जब उनका मतलब हल ना हुआ तो फिर बैरूनी ताकतों के इशारों पे रिजीम चेंज साजिश हुई और जनाब तहरीक अदम एतमाद आई। ममनुआ फंडिंग केस पर PTI को मुश्किलात दरपेश आ गईं। FIA ने असद कैसर, महमूद रशीद और इमरान इस्माइल को तलब कर लिया। असद कैसर ने FIA का नोटिस मौसूल होने से इनकार कर दिया। FIA पेशावर ने असद कैसर को 12 अगस्त को तलब किया। FIA लाहौर महमूद रशीद को भी 11 अगस्त को तलब किया गया है। कराची में इमरान इस्माइल की 15 और सीमा ज़िया की 12 अगस्त, नजीब हारून को भी तलब करने का फैसला किया गया है। डायरेक्टर इकनॉमिक क्राइम विंग FIA ने DG FIA मोहसिन भट्ट की मंजूरी से तमाम जोनल हेड डायरेक्टर्स को मरासला भी अरसाल कर दिया। जोनल ऑफिसर और सर्कल इंचार्जेस को अपने दायरा कार के तहत तहकीकात शुरू करके मुकम्मल तावन की हिदायत कर दी गई है। FIA जोनल्स अपने अपने दायरा अख्तियार में आने वाली कंपनीज व मामलात की तहकीकात करेंगी। दूसरी जानिब स्पीकर कौमी असम्बली, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने FIA का नोटिस मौसूल होने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि PTI ने कानूनी तरीके से फंडिंग की। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ज़ैली इदारा बन चुका है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने इदारे की साख को नुकसान पहुँचाया। PTI ने 40,000 अकाउंट्स की रिकॉर्ड ECP में जमा कराया है।
نون لیگ کے رہنما حمزہ شہباز کہتے ہیں کہ انتخابات 2023 میں وقت پر ہوں گے۔ لندن میں نواز شریف کے ساتھ ملاقات کے بعد انہوں نے واضح اعلان کرتے ہوئے کہا کہ انتخابات 2023 میں وقت پر ہوں گے۔ بولے کہ نون لیگ کی مہم نواز شریف چلائیں گے۔ نواز شریف پاکستانی سیاست کا محور ہیں، جب ڈاکٹر اجازت دیں گے تو ان کی واپسی ہوگی۔ حمزہ شہباز کا کہنا تھا کہ مزید کہا کہ فارن فنڈنگ کیس سے عمران خان کے کھوٹ کا پردہ فاش ہو گیا۔ جوڈیشل وزیر اعلیٰ پہلی مرتبہ دیکھا، سپریم کورٹ کا فیصلہ سیاہ ترین تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا کھوکھلا نعرہ اپنی موت آپ مر چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے سیالکوٹ کے رکن پنجاب اسمبلی احسن سلیم بریار نے ملاقات کی۔ دوران گفتگو وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پاکستان میں اب صرف دیانتداری کی ہی سیاست چلے گی۔ انہوں نے کہا کہ عوام نے ضمنی انتخابات میں پی ڈی ایم کی منفی سیاست کو دفن کر دیا، سیاست میں عزت و احترام کے قائل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایم پی اے سے گفتگو میں کہا کہ آپ سب میری ٹیم میں ہیں، مل کر صوبے کی عوام کی خدمت کرنی ہے، جلد سیالکوٹ کا دورہ کروں گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی کابینہ کے کئی وزراء سے آپس میں قریبی رشتہ دار ہیں۔ ضمنی انتخابات کے 15 منتخب اراکین میں صرف 2 کو کابینہ میں جگہ ملی ہے، جبکہ کابینہ میں سب سے زیادہ نمائندگی لاہور کو دی گئی ہے۔ لاہور سے 4، قصور، خانوار، راجن پور، فیصل آباد سے 2 وزیر کابینہ میں شامل کیے گئے۔ سرگودا سے تعلق رکھنے والے وزیر ٹرانسپورٹ مریب سلطان چیمہ اور قصور سے آصف نقئی آپس میں قریبی رشتہ دار ہیں۔ جن وزراء کو من پسند وزارتیں ملی ہیں ان میں علی افضال زاہی، خرم شہزاد ورک اور نوابزادہ منصور علی خان قابل ذکر ہیں۔ علی افضل زاہی کو اپنے والد افضل زاہی واری کی ہی اہم وزارت دی گئی ہے۔ خرم شہزاد ورک کو قانون اور پارلیمانی امور کی وزارت دی گئی ہے، جو پہلے راجہ محمد بشارت کے پاس تھی۔ بابا جمہوریت نوابزادہ نصر اللہ خان کے صاحبزادے نواب منصور علی خان کو 27 سال بعد ان کی من پسند وزارت محکمہ مال دی گئی ہے۔ اس سے پہلے میاں منظور وٹو کابینہ میں وزیر مالیات رہ چکے ہیں۔ کرنل ہاشم ڈوگر کے پاس پہلے بہبود آبادی کی وزارت تھی، لیکن اس بار انہیں داخلہ اور جیل خانہ جات کی وزارتیں دی گئی ہیں۔ سینئر اور تجربہ کار سیاستدان راجہ بشارت کے پاس بزدار دور میں قانونی و پارلیمانی امور کی وزارت تھی، لیکن اب انہیں پروسیکیوشن کی وزارت دی گئی ہے۔ لیکن پنجاب کابینہ کے پہلے اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے راجہ بشارت کو لا اینڈ آرڈر کمیٹی کا چیئرمین بنا کر ان کی حوصلہ افزائی کی۔ حسنین بہادر ریشک پہلے لائف اسٹاک کے وزیر بن گئے تھے، لیکن اس بار انہیں خوراک اور دولائے کی اہم وزارت سونپی گئی ہے۔ محسن لغاری جو پہلے دریا اور نہریں دبا کرتے تھے، ان کے پاس آبپاشی کی وزارت تھی، لیکن اب خزانے کی اہم وزارت ان کو سونپی گئی ہے۔ فیاض الحسن چوہان کی ذمہ داریوں میں تبدیلی۔ فیاض الحسن چوہان کو وزیر اعلیٰ پنجاب کا ترجمان مقرر کر دیا گیا۔ فیاض الحسن چوہان پہلے ترجمان پنجاب حکومت ان کو مقرر کیا گیا تھا۔ عمر سرفراز چیمہ مشیر اطلاعات کی ذمہ داریاں سر انجام دیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وزیر پرویز خٹک نے کارکنوں کو انتخابات کی تیاریاں شروع کرنے کی ہدایت کر دی۔ نوشہرہ میں کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے پرویز خٹک نے کہا کہ ملک کئی بحرانوں سے دوچار ہے اور شہباز شریف کی حکومت بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ بہت جلد عام انتخابات کا اعلان ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت بہت جلد اپنے انجام کو پہنچے گی۔ کارکن انتخابات کی تیاریاں شروع کر دیں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں شامل جماعتوں کا خیال ہے کہ وہ عمران خان کو نااہل قرار دیں گی اور تحریک انصاف پر پابندی لگوا دیں گی، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ دوران خطاب پرویز خٹک نے مزید کہا کہ امپورٹڈ حکمران قبل از وقت انتخابات سے کیوں بھاگ رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان، نواز شریف اور آصف علی زرداری پہلے بھی خالی ہاتھ لوٹے تھے، اب بھی خالی ہاتھ لوٹیں گے۔ یہاں پر لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔
صدارت پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس قبل از وقت انتخابات کا الٹیمیٹم دیے جانے کے بعد 14 اگست کو اسلام آباد میں بڑا جلسہ کرنے کا فیصلہ۔ اجلاس میں پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ دوران اجلاس موجودہ سیاسی صورتحال، ارکان اسمبلی کے استعفوں اور عمران خان کے 9 حلقوں میں ضمنی انتخابات سے متعلق قانونی امور کا جائزہ لیا گیا۔ پی ٹی آئی قانونی ٹیم نے عدالتوں میں دائر درخواستوں پر پیش رفت سے بھی اجلاس کو آگاہ کیا۔ اجلاس میں حکومت مخالف جارحانہ حکمت عملی جاری رکھنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس کے دوران فیصلہ کیا گیا کہ 14 اگست کو حکومت مخالف وفاقی حکومت میں بڑا جلسہ کرے گی۔ میگا پاور شو میں ہی آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ جلسے کے حوالے سے مرکزی قیادت سمیت دیگر ذمہ داران کو بھرپور تیاریاں کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کو 1 لاکھ افراد کو جلسے میں لانے کا ٹاسک دے دیا گیا۔ پاور شو میں شرکت کرنے کے لیے پنجاب کے پی کے سمیت گلگت بلتستان، آزاد کشمیر و دیگر علاقوں سے قافلے اسلام آباد کا رخ کریں گے اور امکان ہے کہ جلسہ پریڈ گراؤنڈ میں کیا جائے گا۔ پاور شو کے ذریعے پی ٹی آئی نئے انتخابات کے لیے راہ ہموار کرے گی اور حکومت کو اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کے لیے واضح پیغام دے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رکن خیبر پختونخوا اسمبلی ملک لیاقت علی قاتلانہ حملے میں شدید زخمی ہو گئے، جبکہ بھائی اور بھتیجے سمیت 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ تحریک انصاف کے رکن خیبر پختونخوا اسمبلی ملک لیاقت علی پر قاتلانہ حملے میں جاں بحق افراد میں پولیس اور لیویز اہلکار بھی شامل ہیں۔ ایم پی اے ملک لیاقت علی شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیے گئے۔ لیاقت علی کے پی کے 17 لوئر دیر سے منتخب ہوئے تھے۔ ملک بھر میں آج 8 محرم الحرام کے جلوس مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ برآمد کیے جا رہے ہیں۔ کراچی، لاہور سمیت ملک بھر میں 8 محرم الحرام کے جلوسوں کے موقع پر انتہائی سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ جلوس کے اطراف کے راستوں کو کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جلوس کے راستوں کا عام ٹریفک کے لیے راستہ بند کر دیا گیا ہے، اس وجہ سے شہری متبادل راستہ اختیار کریں۔ جلوس کے راستوں میں آنے والی دکانوں اور مارکیٹوں کو بھی سیل کر دیا گیا۔ اسلام آباد میں 9 اور 10 محرم الحرام کو ڈبل سواری پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، جبکہ سندھ بھر میں ڈبل سواری پر پابندی رہے گی۔ اس دوران ملک کے مختلف حصوں میں موبائل فون سروس بھی معطل رہے گی۔ 8 محرم الحرام کے جلوسوں پر بھی اطراف کے علاقوں میں موبائل فون سروس معطل کی گئی ہے۔ یوم عاشوراء کے موقع پر تکنیکی بنیادوں پر گرین لائن بس سروس کو آج سے 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا۔ گرین لائن بی آر ٹی کے ترجمان کے مطابق یوم عاشوراء کے سلسلہ میں 7، 8 اور 9 اگست کو گرین لائن بس سروس کو بند رکھا گیا ہے۔ واضح رہے کہ گرین لائن بس سروس کی آخری اور مرکزی اسٹیشن نمائش چرنگی کے قریب سے 3 دن تک یوم عاشوراء کے سلسلہ میں جلوس برآمد ہوتا ہے۔ سیکیورٹی وجوہات کے بنا کر یہ علاقہ مکمل طور پر سیل کر دیا جاتا ہے۔ یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ یوم عاشوراء کے موقع پر سرکاری چھٹیوں اور امور زندگی معطل ہونے کی وجہ سے مسافر دستیاب نہیں ہوں گے۔ بلوچستان میں سیلاب سے مزید 6 افراد انتقال کر گئے، جس کے بعد ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 176 ہو گئی۔ رپورٹس کے مطابق قلعہ سیف اللہ کی بستی مارپال کے شہری 1 ہفتے سے علاقے میں محصور ہیں، جبکہ بارشوں سے سب کچھ برباد ہو گیا۔ راستے بند ہونے کے باعث متاثرین نہ کھانا پہنچایا جا سکتا ہے اور نہ ہی پانی، جانور بھی پیاس سے نڈھال ہیں۔ نصیر آباد، جھلمگسی اور ڈیرہ مراد جمالی سمیت متعدد سیلاب زدہ علاقوں میں متاثرین امداد کے منتظر۔ مستونگ میں متاثرین نے امداد نہ ملنے پر احتجاج کرتے ہوئے سڑک بلاک کر دی۔ بارش سے توبہ اچکزئی کی بیشتر سڑکیں بھی برباد ہو گئیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کرونا کے مثبت کیسز کی شرح میں واضح طور پر کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ مثبت کیسز کی شرح میں 2.91% رہی، جبکہ قومی ادارہ برائے صحت NIH کے مطابق ملک بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے مزید 644 کیسز رپورٹ ہوئے اور کرونا وائرس سے گزشتہ 24 گھنٹے میں کوئی موت رپورٹ نہیں ہوئی۔ NIH کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے میں 22,126 کرونا کے ٹیسٹ کیے گئے۔ کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 2.91% رہی۔ عالمی وبا کرونا سے متاثرہ 170 مریضوں کی حالت تشویشناک رہی۔
متحدہ عرب امارات نے پاکستانی کمپنیوں میں $1 ارب کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق متحدہ عرب امارات پاکستان میں گیس توانائی سمیت مختلف اقتصادی شعبہ جات میں بھاری سرمایہ کاری کرے گی جو تقریباً $1 ارب تک ہوگی، جبکہ UAE کی سرمایہ کاری سے IMF کے قرضوں کی 7ویں اور 8ویں قسط ملنے سے قبل ہی پاکستان کی مالی مشکلات، ڈالرز کی اونچی پرواز اور ادائیگیوں کے نظام میں استحکام پیدا ہوگا۔ ابوظہبی حکام کے مطابق متحدہ عرب امارات پاکستان میں گیس توانائی کے بنیادی ڈھانچے، صحت، بایو ٹیکنالوجی، زرعی ٹیکنالوجی، لاجسٹک، ڈیجیٹل کمیونیکیشن، کامرس اور مالیاتی خدمات سمیت مختلف شعبوں میں تعاون جاری رکھے گا۔ انہوں نے کہا کہ متحدہ عرب امارات کی پاکستان میں ان شعبوں میں سرمایہ کاری کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان تعاون کے سرمایہ کاری کے نئے مواقع اور شعبوں کو تلاش کرنا ہے تاکہ دونوں ممالک کے بہترین مفاد میں دو طرفہ اقتصادی تعلقات کو وسعت دی جا سکے۔ SHO شاد باغ لاہور اکرم گجر کا اپنی ٹیم عمران ASI کے ہمراہ علاقہ میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، متعدد جرائم پیشہ عناصر کو حراست میں لے لیا۔ ملزمان منشیات فروش، قماباز، اسلحہ کی نمائش، ہوائی فائرنگ کرنے والے شامل۔ ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر۔ جی وسیم، بتائیے گا کہ انہوں نے کیا کارروائیاں کی اور کتنے ملزموں کو گرفتار کیا گیا؟ دیکھیں SHO شاد باغ اکرام گجر کا اپنی ٹیم عمران ASI کے ہمراہ علاقہ میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن جاری ہے۔ کریک ڈاؤن کے دوران جو ہے وہ SHO اور ان کی ٹیم نے تقریباً 1 درجن سے زائد ملزمان کو حراست میں لیا ہے۔ ملزمان جو ہے وہ انتہائی خطرناک تھے جو کہ پولیس سے بھاگے ہوئے تھے۔ جس طرح ہی وہ اپنے گھروں میں واپس آئے تو SHO اکرام گجر کی جانب سے جو ہے وہ ان کے گھروں پر چھاپے مارنے شروع کر دیے۔ ملزمان کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ منشیات فروشی، قمار بازی، ہوائی فائرنگ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کیا گیا ہے۔ 1 درجن سے زائد لوگوں کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کیا گیا ہے۔ شاد باغ کا وہ علاقہ ہے جہاں پر بدماش قابو نہیں آتے، لیکن SHO اکرام گجر جو کہ شاد باغ میں تعینات ہے اور ان کی ٹیم نے جو ہے وہ نکیل ڈال رکھی ہے۔ کوئی بھی جرم کرنے والا ملزم ہے وہ یہاں تو حوالات میں ہے، یہاں علاقہ چھوڑ کر جو ہے وہ یہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ تمام کی تمام کارروائیاں جو ہے وہ DIG آپریشن اور SPCT کی ہدایت کے مطابق کی جا رہی ہیں۔ جس طرح سے محرم چل رہا ہے اسی میں جو ہے وہ شاید جرائم پیشہ عناصر کو ایسا لگا کہ شاد باغ پولیس جو ہے وہ محرم میں مصروف ہے، لیکن ایک آنکھ جو ہے وہ SHO کی جرائم پیشہ عناصر پر بھی تھی۔ جس طرح سے رات گئے جو ہے وہ آپریشن کیے گئے اور 1 درجن سے زائد لوگوں کو گرفتار کر کے ان کو جو ہے وہ حوالات میں بند کیا گیا اور ان کی تفتیش جو ہے وہ انچارج انویسٹیگیشن شیخ اکمل خالد کے سپرد کی گئی۔ حوالات کی اگر بات کی جائے تو تقریباً 1 درجن سے زائد ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے۔ ابھی علاقہ میں اتنا سکون ہے کہ لوگوں نے جو ہے وہ SHO شاد باغ انچارج انویسٹیگیشن اور محمد جو ہے وہ عمران کے جو ہے وہ حق میں نعرے بازی بھی کی اور کہا کہ اسی طرح کے SHO اور پولیس افسران چاہیے جو کہ جرائم پیشہ عناصر کو نکیل ڈالیں، یا وہ جیل میں ہو یا وہ علاقہ چھوڑ کر یہاں سے فرار ہو جائے۔ جس طرح سے میں نے بتایا کہ 1 درجن سے زائد لوگوں کو گرفتار کر کے مختلف مقدمات میں جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں اور انہیں جو ہے وہ جیل کا راستہ بھی دکھایا گیا ہے۔ وسیم، آپ کا بے حد شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ گمبٹ میں 8 محرم الحرام کا مرکزی ماتمی جلوس گاؤں جان محمد گوپانگ سے برآمد، عزاداروں کی سینہ زنی اور زنجیر زنی۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے فرحان بلوچ سے۔ جی فرحان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کا اچانک گنگا رام اسپتال کا دورہ، زیر تعمیر مدر اینڈ چائلڈ بلاک میں جاری پیش رفت کا جائزہ لیا۔ متعلقہ افسران کو زیر تعمیر بلاک کو مقررہ وقت پر ہر صورت مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ زیر تعمیر مدر اینڈ چائلڈ بلاک میں کسی قسم کی کوتاہی یا تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ پنجاب میں اسٹیٹ آف دی آرٹ مدر اینڈ چائلڈ اسپتال عمران خان کے وعدے کی تکمیل ہے۔ پنجاب کی عوام کو 23 نئے سرکاری اسپتالوں کا تحفہ دیں گے۔ پنجاب میں زیر تعمیر مدر اینڈ چائلڈ اسپتالوں کا دورہ کر کے جاری پیش رفت کا
جائزہ لیا جائے گا۔ پاکستان میں ہر سال ہزاروں مائیں اور بچے دوران زچگی زندگی کی باسی ہار جاتے ہیں۔ پنجاب میں اسٹیٹ آف دی آرٹ مدر اینڈ چائلڈ ہسپتالوں کے ذریعے ہزاروں ماؤں اور بچوں کی زندگی کو محفوظ بنایا جائے گا۔ خبریں اور بھی ہیں مگر یہاں پر لیں گے ایک شارٹ بریک۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر اعظم بشارت کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر قانون کا سیکیورٹی انتظامات کا خود جائزہ لینے کی ہدایت۔ اجلاس کے بارے میں مزید جانتے ہیں اپنے ڈپٹی بیورو چیف شیخ جعفر سے، جو کہ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی جعفر، بتائیے گا کیا ان کو بریفنگ دی گئی اور انہوں نے کیا احکامات جاری کیے؟ جی، محرم الحرام کے انتظامات کے حوالے سے سول سیکریٹریٹ میں محکمہ داخلہ پنجاب کیبنٹ سب کمیٹی برائے لا اینڈ آرڈر کا اجلاس صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں وزیر داخلہ کرنل ریٹائر ہاشم ڈوگر، وزیر برائے ٹرانسپورٹ منیب سلطان چیمہ، چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ کیپٹن ریٹائرڈ اسد اور آئی جی پنجاب، ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی سی سی پی او لاہور اور ایڈیشنل سیکرٹری انٹرنل سیکیورٹی موجود تھے، جبکہ پنجاب بھر سے کمشنر اور ریجنل پولیس افسران نے بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شرکت کی۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ نے اجلاس کو محرم الحرام کے حوالے سے سیکورٹی انتظامات پر بریفنگ دی، جبکہ ویڈیو لنک پر موجود تمام ڈویژنل کمشنر اور ریجنل پولیس افسران نے متعلقہ ڈویژن میں کیے گئے سیکورٹی انتظامات سے اجلاس کو ادا کیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے وزیر قانون کا کہنا تھا کہ کمشنرز اور ریجنل پولیس آفیسر جلوس کے راستوں پر سیکورٹی انتظامات کا خود جائزہ لیں۔ سیکرٹری داخلہ کیپٹن ریٹائرڈ اسد اللہ خان نے کہا کہ جلوس کے مقررہ راستوں پر سی سی ٹی وی کیمروں میں مزید اضافہ کیا جائے۔ سیکورٹی کے انتظامات کے حوالے سے کیبنٹ سب کمیٹی برائے لا اینڈ آرڈر مختلف اضلاع کا خود بھی دورہ کرے۔ سیکرٹری داخلہ نے صوبائی وزراء کو ہدایت کی کہ وہ سیکورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے مختلف اضلاع کے دورے کرے۔ یہاں یہ بتاتا چلوں کہ پنجاب حکومت کی طرف سے سیکورٹی کے حوالے سے کافی اچھے انتظامات دیکھنے میں آ رہے ہیں اور جگہ جگہ پولیس جو ہے وہ ناکے لگائے ہوئے ہیں اور اس کے سیکورٹی کے حوالے سے ہر طرح کی جو ہے وہ عوام کو سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ جی جعفر، آپ کا بے حد شکریہ، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔ حافظ آباد کی تحصیل جلال پور بھٹیاں کے قریب بس جوہڑ میں گر گئی، 10 مسافر جاں بحق اور 17 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق جاں بحق افراد میں 2 بچے اور 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ بس کو جوہڑ سے نکال لیا گیا، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ کئی زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے جنہیں ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ آپ کو یہاں پر افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ حافظ آباد کی تحصیل جلال پور بھٹیاں کے قریب بس جوہڑ میں گر گئی، 10 مسافر جاں بحق اور 17 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق جاں بحق افراد میں 2 بچے اور 2 خواتین شامل ہیں۔ بس کو جوہڑ سے نکال لیا گیا، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کئی زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے جنہیں ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں ذوالجناح تعزیے علم کی شبیہات تیار کی جاتی ہیں۔ اسی بارے میں تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے سید رسول مدنی کی اس رپورٹ میں۔ اور دیگر خوبصورت شبیہات تیار کی جاتی ہیں، وہاں ڈیرہ اسماعیل خان کے ایک نامرگاہ میں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی شبیہ بھی تیار کی جاتی ہے، جس کو سفینہ حسین کا نام دیا جاتا ہے۔ اس کشتی کا مقصد واقعہ کربلا کے بعد کے مناظر
اور شہدائے کربلا کے مزارات دکھانا اور کشتی کے عین وسط میں روزہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ان کے جان نثاروں کے مزارات دکھانا ہے، اور اس پورے منظر کو گنج کربلا کا نام دیا جاتا ہے۔ ان کا مقصد ہے ایک حدیث ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی عمر الخلینا مصباح الفراغ اور سفینہ النجات، امام حسین علیہ السلام سفینہ نجات ہیں اور ہدایت کا چشمہ، تو اس کی یاد، اس حدیث کی یاد میں یہ کشتی بنائی گئی ہے۔ اس میں سارا کربلا کا نقشہ جو ہے وہ پہنچا گیا ہے۔ یہ امام حسین علیہ السلام کی مزار دکھائی گئی، اچھا دو سائڈوں پر بیٹوں کی مزاریں دکھائی گئی ہیں، شہزاد علی اکبر علیہ السلام، شہزاد علی اکبر علیہ السلام، اور یہ جان ساران امام جو کربلا میں شہید ہوئے ہیں۔ ویسے تو یہ کشتی عرصے دراز سے تیار ہے، لیکن اسے ہر سال گولڈن رنگ اور دیگر رنگوں سے مزین کر دیا جاتا ہے۔ اس کشتی کو 9 اور 10 محرم الحرام کے دنوں میں مقامی امام بارگاہ پر عزاداروں کے لیے سجا دیا جاتا ہے، جسے دیکھ کر دین اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے عظیم شہداء کی یاد میں آنسو بہانے کا موقع میسر آتا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سید رسول مدنی، کوہ نور نیوز۔ شہید کربلا کو پرسہ پیش کرنے کے لیے نوشہر و فیروز میں بھی مجالس کا سلسلہ جاری ہے۔ بحریہ روڈ میں شہزادہ علی اصغر کے جھولے کا جلوس برآمد ہوا۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے جمیل ملک سے۔ جی جمیل، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جیسا کہ کربلا کے شہیدوں کو عقیدت پیش کرنے کے لیے جہاں دنیا بھر میں مجالس اور عزاداری کا سلسلہ جاری ہے، اسی طرح ضلع نوشہر و فیروز کے چھوٹے بڑے شہروں میں بحریہ سٹی، ٹھارو شاہ، بحریہ روڈ اور مختلف علاقوں میں جو ہے وہ مجالس اور عزاداری کا سلسلہ جاری ہے۔ مہدی قاسم علیہ السلام کے حوالے سے اور یہ جو جلوس ہے وہ برآمد کیا گیا چاہے سلیمان سے، جو اس میں بھیڑ کے مختلف راستوں سے ہوتا ہوا اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا ہے۔ یہاں پہ کچھ مومنین کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے پوچھتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ کہ بہتر بات یہ ہے کہ جلوس کی جو سیکورٹی انتظامیات ماشاءاللہ تمام بہتر ہے۔ ہمارے ضلع انتظامیات جو بھی پیشن گوئی کی ہے کام کے حساب سے تمام فرسٹ کلاس بیسٹ ہو رہے ہیں، اور جو انجمن کے یہاں کی سیکورٹی ہے حسب دستور جو بھی انتظامات ہوتے ہیں اس کے مطابق گورنمنٹ نے اپنے انتظام کیے ہیں۔ سیکورٹی کے لحاظ سے تو ہماری اپنی اسکاؤٹ بھی ہے، شہزادہ علی اکبر وہ بھی ساتھ، اور انتظامیہ بھی ہمارے ساتھ تعاون میں ہے۔ صبح 10 بجے سے یہ ریلی فاٹک سے نکلی تھی، وہ اسٹیشن پہ، اسٹیشن سے لے کر یہ معراج چوک، ایم سی بی، الائٹ بینک تک ہم نے سارا روٹس کلیئر کروا دیا ہے، صفائی بھی کروا دی ہے، اور فائر بریگیڈ پہ چمکار وغیرہ دلوا کے دیا ہے۔ اور اس میں مختلف علاقوں سے انجمنیں آتی ہیں جو سینہ زنی اور رینجر زنی کرتی ہیں اور نواخوانی ہوتی ہے۔ یہاں پر چاہے سلیمان سے، چاہے سواگ سے، چاہے منومل سے، فتح پور سے اور مختلف علاقوں سے انجمنیں آتی ہیں جو اس مرکزی جلوس میں شامل ہوتی ہیں۔ اس کے بعد یہ وہاں سے یہ ہمارا روٹ ہے بحریہ روڈ میں اسٹیشن سے لے کر مرکزی امام بارگاہ سرکار ابو طالب تک۔ جی، جیسا کہ یہاں پہ مومن کرام کا یہی کہنا تھا کہ جو یہاں کے روایتی جو جلوس ہیں وہ کافی سالوں سے انہی روٹ سے ہوتے ہوئے اپنے منزل تک پہنچتے ہیں، اور مومن کرام کا یہ کہنا تھا کہ جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ انتہائی یہاں پر سخت دیکھنے میں آئے تھے۔ تقریباً 10 ایس ایچ اوز اور 5 ڈی ایس پی اور تقریباً 300 اہلکار جو ہے وہ اس وقت ڈیوٹی پر مامور ہیں مومنین کی حفاظت کے لیے۔ صفائی کے حساب سے یہاں پہ ٹاؤن کا جو عملہ ہے وہ بھی خاصا متحرک دکھنے میں آیا، اور صفائی ستھرائی کے حوالے سے جو مومنین کا یہی کہنا تھا کہ ان کے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ فیصل آباد مرکزی امام باہر کے اطراف میں تبرکات کے اسٹال سج گئے۔ کم نرخوں پر علم، کڑے، لاکٹ اور زنجیر دستیاب۔ مزید جانتے ہیں فیصل آباد سے ہمارے نمائندے سید مرید حسین کی اس رپورٹ میں۔ حرام کے آغاز سے فیصل آباد مرکزی امام بارگاہ جو بھی گاڑ گیا اس کے اطراف میں جو ایک اسٹال ہے اس کا ایک بازار یہاں پر سجا دیا تھا، جہاں پر جو تبرکات ہیں وہ یہاں پر رکھے جاتے ہیں، جس میں علم پاک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پنجہ مبارک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر کڑیا، انگوٹھی اور دیگر جو اشیاء ہیں، لاکٹ ہے، وہ یہاں پر رکھے جاتے ہیں، اور عزادار حسین جو یہاں پر آتے ہیں وہ یہاں پر خریداری کرتے ہیں۔ جب ہماری یہاں پر عزادار جو حسین تھے ان سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا
कि बाजार की निस्बत इन स्टॉल्स पर जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर सस्ती होती हैं, और इसीलिए हम पूरा साल इंतजार करते हैं ताकि मुहर्रम रमज़ान का आगाज़ हो और ये जैसे स्टॉल यहाँ पर लगाए जाएँ तो हम यहाँ से खरीदारी करते हैं। यकम मुहर्रम रमज़ान से अशूरा की शाम तक ये स्टॉल जो है यहाँ पर फिक्स रहते हैं और यहाँ पर अज़ादारान हुसैन जो है वो यहाँ पर खरीदारी करते हैं। अनम पाक के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो दीगर वैराइटीज़ और इसके साथ साथ उसके जो साइज़ हैं वो भी यहाँ पर मौजूद होते हैं। अज़ादारान हुसैन जैसे यहाँ पर सुबह मजलिस में आते हैं या शाम को दीगर मजलिस में आते हैं तो वहाँ पर यहाँ खरीदारी करते हैं और वो यहाँ पर मुतमिन है कि यहाँ पर जो रेट है वो दीगर बाजार की निस्बत सस्ते हैं। जी लाहौर प्रेस क्लब के सामने यौम इस्तिसाल कश्मीर और सलाम शहदाए अफवाज पाकिस्तान के हवाले से रैली निकाली गई। मज़ीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद साकिब भट्ट की इस रिपोर्ट में। आज मजलिस कायद-ए-आज़म पाकिस्तान तहरीक की तरफ से लाहौर प्रेस क्लब के सामने यौम इस्तिसाल कश्मीर और सलाम शहदा अफवाज पाकिस्तान के हवाले से पुरअमन तरीके से रैली निकाली गई, जिसमें मजलिस कायद-ए-आज़म पाकिस्तान के मरकजी नायब सदर नज़ीर अहमद खान ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि अफवाज पाकिस्तान और कश्मीरी मुसलसल जंग में और मुसलसल कुर्बानियों की करीब रकम कर रही है। अफवाज पाकिस्तानियों की अपनी कौम के लिए और कश्मीरियों की आज़ादी के लिए जंग में कामयाबी लाजिम है कि दोनों को कलमा तैयबा और नारा तकबीर की मदद हासिल है। पाक अफवाज में जब नारा तकबीर बुलंद होता है तो दुश्मन के सीने दहल जाते हैं, और इसी तरह जब कश्मीरी कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाता है तो दुश्मन का सीना फट कर रह जाता है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में अपने अवाम की मदद करते हुए शहीद होने वाले शोहदा कौम के सर का ताज और लॉकडाउन में पाकिस्तान का नारा बुलंद करने वाले कश्मीरी पाकिस्तान की जान है। बिलाशुबा कश्मीरी अवाम बगैर किसी बैरूनी मदद के अपनी जंग लड़ रहे हैं। वो दिन दूर नहीं जब कश्मीर आज़ाद होगा और दुनिया पाक अफवाज के नारा तकबीर से गूंजती रहेगी। रैली में मरकजी कायदीन जिसमें चेयरमैन डॉक्टर सैयद सज्जाद हैदर, मरकजी रहनुमा कर्नल महकमा एंटी करप्शन में मुबैना बदउनवानी और बेज़ाब्तियाँ। साहिल मोहम्मद काजी आरिफ ने महकमा एंटी करप्शन में 3 दरख्वास्तें गुजार दी लेकिन सुनवाई ना हो सकी। इस हवाले से जानते हैं अपने रिपोर्टर मोहम्मद अदील अहमद से। आपको बताएं कि महकमा एंटी करप्शन में मुबैना बदउनवानी और बेज़ाब्तियाँ साहिल मोहम्मद काजी आरिफ ने महकमा एंटी करप्शन में 3 दरख्वास्तें गुजार दी लेकिन कोई सुनवाई न हो सकी। आपको बताएं कि महकमा एंटी करप्शन में मुबैना बदउनवानी और बेज़ाब्तियों का मामला सामने आया है। साहिल मोहम्मद काजी ने महकमा एंटी करप्शन में 3 मरतबा दरख्वास्तें दी लेकिन उनकी आवाज़ ना सुनी गई, उनके मसाइल का हल ना किया जा सका। आपको यहाँ पर अहम खबर से आगाह करें कि महकमा एंटी करप्शन में मुबैना बदउनवानी बेज़ाब्तियाँ सामने आई हैं। साहिल मोहम्मद काजी की जानिब से 3 बार दरख्वास्तें दी गई हैं लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई है। शाहदरा के इलाके उस्मान पार्क में हिरासानी दुश्मनी की बिना पर नौजवान को कत्ल कर दिया गया। कत्ल होने वाले नौजवान की शनाख्त 26 साला हमजा के नाम से हुई है। ज़राए के मुताबिक मुलजिम मौका से हवाई फायरिंग करते हुए फ़रार होने में कामयाब हो गया। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर मौजूद है, शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। आपको इंतहाई अफसोसनाक खबर से आगाह करें कि शाहदरा के इलाके उस्मान पार्क में पुरानी दुश्मनी की बिना पर नौजवान को कत्ल कर दिया गया। कत्ल होने वाले नौजवान की शनाख्त 26 साला मोहम्मद हमजा के नाम से हुई है। ज़राए के मुताबिक मुलजिम मौका से हवाई फायरिंग करते हुए फ़रार होने में कामयाब हो गया। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम, अपडेट कीजिएगा कि कातिलों को अब तक क्यों गिरफ्तार नहीं किया जा सका? देखिए, ये शाहदरा का इलाका है उस्मान पार्क, जहां पर ज़राए के मुताबिक पुरानी दुश्मनी की बिना पर जो है वो दिन दिहाड़े नौजवान को गोलियां मारकर कत्ल किया गया है। और कत्ल होने वाले नौजवान की शिनाख्त जो है वो 26 साला हमजा के नाम से हुई है। जबकि ज़राए ने यह भी बताया कि मुलजमान जो है वो यहाँ से हवाई फायरिंग करते हुए मौका से फरार होने में कामयाब हो गए। कि जिस तरह से कुछ पुलिस एहलकार भी वहां से गुजर रहे थे कि पुलिस एहलकारों ने भी कुछ जुर्रत बहादुरी का मुजाहरा नहीं किया कि मुलजिम को गिरफ्तार करते। तहाल दिन दिहाड़े जो है वो हमजा को गोलियां मारकर कत्ल किया गया। और बताया जा रहा है कि इनकी कोई पुरानी दुश्मनी थी, लेकिन शाहदरा का ये इलाका है जो कि वहां पर फायरिंग हुई। फायरिंग के नतीजा में जो है वो एक शख्स को जो है वो मौत के घाट उतार दिया गया। 1112 के जरिए जो है वो इनको मुकामी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों के मुताबिक जो है वो जानवर ना हो सका और इसकी भी डेड बॉडी को जो है वो मुर्दा खाने भिजवा दिया गया है। अब पुलिस की अगर बात की जाए शाहदरा की,
तो CCTV कैमरों की मदद से जो है वो मुल्जमान की भी शनाख्त की जा रही है, लेकिन वहां पे जिन लोगों के सामने ये कत्ल हुआ कोई भी जो है वो गवाही देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि पुलिस हमारे के सामने कोई मौक़िफ़ सामने आया है कि कब तक इनको गिरफ्तार किया जाएगा मुल्जिमान को, या कोई सुराग मिल सका है इनका? देखिए, उनके नामों का तो पता चल गया है, लेकिन ज़राए ने यह भी बताया कि पुलिस ने अभी तक ताहाल उनके घरों पर छापे नहीं मारे। पहले मुकदमा दर्ज किया जाएगा, उसके बाद जो है वो इन्वेस्टिगेशन वाले उनके घरों पर छापे मारेंगे। जिस तरह से हमारे मुआशरे में एक बड़ा ये अजीबोगरीब काम है कि कोई भी अगर गवाही देता है तो पुलिस की जानिब से उसको ज्यादा तंग किया जाता है, उसकी गवाही को जो है वो अदालत तक ले जाया जाता है, वो काफी परेशानी में मुब्तला होता है। और यहाँ तक कि कुछ गवाह ऐसे भी होते हैं कि जो गवाही देने से पहले ही जो है वो कत्ल कर दिए जाते हैं, इसलिए कोई भी जो है वो गवाही देने के लिए तैयार नहीं है। क्योंकि वसीम, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कोहिनूर न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।